تعلیم کو فون اور معاملے کی مکمل چھانبین کی ہدایت کی ہے۔ عمران خان کی پریس کانفرنس کے دوران ایجوکیشن آفیسر کے تبادلے کی کیے جانے والے کے خلاف احتجاج کیا تھا، اور اس دوران عمران خان نے اپنی پریس کانفرنس روک دی تھی۔ خاتون نے احتجاج کیا تھا اور عمران خان نے بنی گالا میں اس احتجاج کا نوٹس لے لیا ہے۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ وقت نیوز ریحان شیخ سے۔ ریحان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، عمران خان کی پریس کانفرنس کے دوران احتجاج کرنے والی خاتون پر جو ہے عمران خان نے نوٹس لے لیا ہے، اور وزیر تعلیم کے پی کے آصف خان ہے، انہیں ٹیلی فون کال کیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ فوری طور پر اس معاملے کی چھان بین کی جائے۔ جبکہ یاسمین راشد جو کہ امیدوار لاہور سے تھیں پاکستان تحریک انصاف کی، ان کے ذمہ یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ اس متعلقہ خاتون سے ملیں، اور اس خاتون نے یاسمین راشد سے ملاقات کے درمیان یہ کہا تھا کہ وہ انہیں اس حوالے سے کچھ ٹھوس شواہد دیں گی۔ وہ اس حوالے سے عمران خان نے یاسمین راشد کو پابند کیا ہے کہ وہ ان خاتون سے جو ان کے پاس جو شواہد ہیں وہ بھی لیں، اور جلد از جلد اس کی رپورٹ تیار کر کے عمران خان کو پیش کریں تاکہ اس حوالے سے کوئی ایکشن لیا جائے۔ جی، خاتون کے احتجاج کا نوٹس لے لیا گیا ہے۔ ریحان شیخ۔